अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लर्न ऑनलाइन विद फैज़ान खान में आप सभी का इस्तकबाल है। डॉक्टर तशना आलमी कैसे फनकार थे, उन्होंने कैसे अछूते अशार कहे, गिरे पड़े अल्फाज को कैसे मोहतरम बनाया। शहर निगारा में उम्र का बड़ा हिस्सा गुजार कर भी क्यों गाँव और कस्बात की तहजीब और सूंधी मिट्टी की खुशबू उनकी शायरी में रची बसी है। पेश है रिजवान अहमद फारूकी की मालूमात अफजा गुफ्तगू का कुछ हिस्सा। तमामी शोरा का इस्तकबाल है हमारे यूट्यूब चैनल लर्न ऑनलाइन विद फैज़ान खान। जवान साल हैं फैज़ान खान, इन्होंने ये चैनल बनाया है और इसका मकसद सिर्फ ये है कि वो तमाम शोरा जिन पे कहीं ना कहीं से गर्द पड़ गई थी या जिनको नज़रअंदाज किया जा रहा था उनको मार्केट में लाया जाए। इसका मतलब ये भी नहीं है कि हम चलते हुए शोरा से गुरेज करेंगे। उस्मान मीनाई साहब तो हिंदुस्तान से बाहर के मुशायरे पढ़ चुके हैं, पढ़ते रहते हैं, तो अब ये कहा जाए कि हम उन्हीं शोरा को बुलाएंगे कि जिनको नज़रअंदाज किया जाता है तो ये भी गलत होगा। शायरी में झूठ रवा है, लेकिन कोशिश करना चाहिए कि जहाँ तक सच बोला जाए बेहतर है। उस्मान मीनाई साहब का इस्तकबाल है हमारी आज की महफिल के वो मेहमान खुसूसी हैं और सदर ज़ी-वक़ार की हैसियत से साहिब दीवान शायर मिर्ज़ा शारिक लहरपुरी साहब हमारे दरमियान तशरीफ़ रखते हैं। हम उनकी सदारत का ऐलान करते हैं, उम्मीद है आप लोग तायीद करेंगे। जनाब हैदर अलवी साहब हमारे सरपरस्त हैं और इनकी सरपरस्ती इसलिए बरकरार रहे कि ये हैदर हैं और हैदर की सरपरस्ती हम लोगों को चाहिए। फैज़ान साहब के वालिद मोहतरम हमारे दरमियान तशरीफ़ रखते हैं, उनका भी इस्तकबाल है और बहुत ही जवान साल शायर जनाब फ़हमी लखनवी ये भी तशरीफ़ रखते हैं। आज इनको कलाम आप सुनेंगे और महसूस करेंगे कि लखनऊ में जो सीनियर हैं, जो मोहतरम हैं, वो तो अपनी जगह है, लेकिन जो नौजवान हैं उनकी यहाँ भी कैसी पुख्तगी है और क्या क्या फिक्र है और कहाँ तक वो सोच सकते हैं। जनाब फैज़ आतिश साहब का इस्तकबाल है, बाराबंकी की तशरीफ़ लाए हैं, उस्मान बिनाई साहब के बगल में बैठे हैं। अगर माजी में बाराबंकी का चेहरा खुमार बाराबंकी थे तो आज जनाब उस्मान बिनाई साहब है। इनका हम लोग कई एतबार से इज्जत एहतराम करते हैं। इनके वालिद जनाब शमशी बिनाई साहब अपने वक्त के बहुत ही, जैसे आलिमों में जय्यद होते हैं वैसे वो जय्यद तरीन शायर थे। स्टेज की कामयाबी की ज़मानत समझे जाते थे, जहाँ जाते थे वहाँ वो मौज़ूआती नज़में पढ़ के मुशायरों को लूट लिया करते थे। आज भी उनकी कमी महसूस की जाती है। उस्मान मीनाई साहब हमारे दरमियान है। ये अच्छी बात है कि उर्दू वालों के सिलसिले में कहा जाता है कि साहब चराग तले अंधेरा है। उनके घरों में आमतौर से बच्चे या तो उर्दू से नाबलद होते हैं या शायर नहीं होते। शायर होना तो बहुत बड़ा एजाज़ है, नहीं अगर शायरी आम चीज़ होती तो डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, जिस तरह और तमाम तबकात में लोग बिखरे हुए हैं, इसी तरह शायर बहुत ज़्यादा होते हैं। शायर बहुत ज़्यादा नहीं है, हर ख़ानदान में मालूम है 1000 अफराद में कहीं गलती से एक शायर पैदा होता है। इसके मतलब शायरी कोई बहुत अहम चीज़ है जो अल्लाह बहुत लोगों को कम लोगों को देता है, इसकी कदर की जाना चाहिए। और इस सिलसिले में बहुत ही काबिल कदर शायर थे जनाब तशना आलमी, जिनके मुताल्लिक़ मोहतरम हैदर अलवी साहब ने तवज्जो दिलाई कि क्यों ना आज का मुशायरा उन्हीं की याद में किया जाए। हम अपने बुजुर्गों को, अपने असलाफ को भूल जाते हैं। ये बहुत ख़राब वबा है कि अगर हम नहीं याद करेंगे उनको तो आने वाला वक्त हमको ही भुला देगा। तारीख़ इसी का नाम है कि जो हम बोएंगे वही काटेंगे। जनाब फिरोज निज़ामी ने कहा था कि दोगे तुम दुनिया को जो दुनिया वही देगी तुम्हें, दोगे तुम दुनिया को जो दुनिया वही देगी तुम्हें, क्यों अंधेरे बो रहे हो रोशनी की वास्ते। मैंने फिरोज निज़ामी साहब से अक्सर पूछा कि लखनऊ में आपको कौन सा शायर पसंद है, तो उन्होंने कहा कि नापसंदीदगी की मोहर क्यों लगाई है, लेकिन तशना मुझे पसंद आते हैं। मैंने कहा वजह क्या है, कहने के शेर तो वो कम कहते हैं लेकिन तलाश उनके यहाँ बहुत ज़्यादा है। तो ज़ूर नवीसी फ़न हो सकता है लेकिन कम कहना कोई ऐब नहीं है। इसलिए कि गालिब ने बहुत कहा, बहुत काटा और बहुत उनका छाटा गया, तब जो उनका दीवान आया, जो किताब आई, उससे वो दुनिया में मकबूल हुए। अगर उनको हाली जैसे शागिर्द नसीब ना होते तो उनका हाल भी मोमिन जैसा होता। मोमिन नहीं बहुत कहा और बहुत अच्छा कहा, यानी पहला वो साहिब दीवान शायर है मोमिन जिसने मदह सहाबा किया। और हमारे यहाँ लखनऊ की बदनसीबी क्या है, वो लखनऊ जो इल्म फजल व कमाल की बुनियाद जिसको कहा जाता है, ज़बान की लोच निकाली और क्या क्या किया। और वहाँ के उलमा का हाल ये है कि मदह सहाबा के हवाले से मोमिन का जिक्र कभी नहीं होता। वो पहला साहिब दीवान शायर है जिसने मदह सहाबा बाकायदगी से किया और उसके दीवान में कुलियात में वो मदह सहाबा मौजूद है। अल्लामा ज़ुबैर असरी वगैरह जो है वो बहुत बात की चीज़ है, या इकबाल सुहेल वगैरह। तशना आलमी साहब का जिक्र मकसूद है। तशना साहब ने बहुत से शेर कहे और हमेशा चौंकाया। उन्होंने ये शेर भी कहा कि जो कीड़े रेंगते रहते हैं नालियों के करीब, जो कीड़े रेंगते रहते हैं नालियों के करीब,
وہ مر بھی جائیں تو ریشم بنا نہیں سکتے. ان کے فکر کے سیوتے خشک نہیں ہوئے بلکہ انہوں نے اپنی ہی فکر کو آگے بڑھایا اور 4 مصروں میں بات کو یوں کہا کہ وہ پیپل ہو کہ گولر ہو کہ برگد, وہ پیپل ہو کہ گولر ہو کہ برگد, پھلوں میں ان کے جو بھنگے پڑے ہیں یہ خوش فہمی کی ایک دنیا میں رہ کر سمجھتے ہیں پرندوں سے بڑے. وہ کہتے ہیں کہ یہ تشنا عالمی اپنی اسد مزاجی میں, ہمارے ادب میں اسد مزاجی بھی مفقود ہے, یہ تشنا عالمی مزاجی میں عجیب طرز سخن اختیار کرتا ہے, پرائی فکر کا سرقہ کبھی نہیں کرتا. یہ شعر اپنے لیے خود شکار کرتا ہے, پرائی فکر کا سرقہ کبھی نہیں کرتا. یہ شعر اپنے لیے خود شکار کرتا ہے. ان کو تقریباً 20 سال وہ کمرے میں بند رہے, شاعری سے بہت مایوس تھے, شاعروں سے بہت ہی دل برداشتہ تھے. وجہ کیا تھی وہ زمانے کی میں چیز نہیں ہوں, یہ شہدہ بھائی وغیرہ ان کے ساتھ بیٹھتے تھے, بہت کچھ انہوں نے آپس میں سیکھا سکھایا ایک دوسرے کو, ان سب کا تعلق ہے, قرب ہے. تشنا بھائی کی شخصیت بڑی عجیب و غریب ہے, جتنے ان کو نام ہے اتنے ہی ان کے شعر مشہور ہیں. یعنی اگر میں یہ کہوں کہ صدر محترم سے کہوں کہ ان کا کوئی شعر سنائیے تو یہ سنا دیں گے, اگر میں حیدر بھائی سے کہوں تو یہ کئی شعر سنا دیں گے, جبکہ یہ 32 سال مسقط میں رہے. میں جناب عثمان بینائی صاحب سے کہوں یا کسی شاعر سے کہوں, ساحل عارفی صاحب سے کہوں, تو کوئی نہ کوئی شعر تشنا عالمی کا ان کے ذہن میں ضرور پڑا ہے. یہ بڑے شاعر ہونے کی بڑی علامت ہے اور بڑی کامیابی ہے. تشنا عالمی صاحب کو 20 سال کے بعد میں نے نکالا تو وہ عجیب جیسے کتابیں گردآلود ہو جاتی ہیں وہ حال تھا ان کا. عجیب سے کپڑے پہنے, بڑا سا تھیلا ڈالے ہوئے, بال بڑھے ہوئے, داڑھی لگی ہوئی. میں نے تشنا بھائی یہ کیا حال ہے؟ کہنے ہاں کبھی کبھی گھر جاتا ہوں تو کتے بھونکتے ہیں. خیر انہوں نے کوئی طریقے اپنی حالت صحیح کی اور وہ فروخ آباد میں ایک مشاعرے میں بلائے گئے. وہاں لوگوں نے ان کے کپڑوں کے حساب سے ان کو حقیر فقیر سمجھا, بالکل مست پلنگ تھے وہ. لیکن ایک لکھنؤ کے شاعر ہے, ان کا نام نہیں لوں گا, وہ اپنی نظامت میں ظاہر ہے بہت کہتے تھے اس زمانے میں. وہ ظاہر ہے کہہ رہے تھے, اور مشاعرہ 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا. جب پڑھنا شروع کیا فروخ آباد کے اس مشاعرے میں تشنا عالمی صاحب نے جب پڑھنا شروع کیا, 4تھے نمبر پہ ایک بہت ہی سریا شاعر کے بعد, اس کا بھی نام نہیں لے رہا ہوں میں, لیکن وہ اسٹیج کا بہت کامیاب شاعر ہے, تشنا عالمی صاحب کو تقریباً ضائع کرنے کے نظریے سے وہ وہاں لگا دیا گیا. جو شاعر 20 سال کمرے میں بند رہا ہو اس کا اعتماد ظاہر سے بات لوز کر جائے گا, وہ کیسے پڑھے گا. لیکن تشنا بھائی پرانے مہارتی تھے, وہ آئے اور انہوں نے کہا کہ ہمیں دشمن مٹانا چاہتے ہیں. ناظم کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ ہمیں دشمن مٹانا چاہتے ہیں, سمندر کو سکھانا چاہتے ہیں. اور یہ ہے قطع ان کا عالمی پس منظر میں, یعنی وہ بحیثیت مسلمان بھی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں دشمن مٹانا چاہتے ہیں, سمندر کو سکھانا چاہتے ہیں. ذرا ان کی حماقت آپ دیکھیں, یعنی امریکہ اور دنیا کی بڑی طاقتوں کی, وہ سورج کو بجھانا چاہتے ہیں لیکن وہاں ان کو انتقام دینا تھا, ناظم کو ذلیل کرنا تھا, تو انہوں نے کہا کہ ہمیں دشمن مٹانا چاہتے ہیں, سمندر کو سکھانا چاہتے ہیں. ذرا ان کی حماقت آپ دیکھیں ناظم صاحب, یہ سورج کو بجھانا چاہتے ہیں. اس کے بعد کہا کہ بہت مشہور ہوتے جا رہے ہو مگر مغرور ہوتے جا رہے ہو, فلک سے جوڑ کر سپنوں کے دھاگے زمین سے دور ہوتے جا رہے ہو. یہ سب ان کے قطار پڑھنا تھے کہ عجیب ماحول بن گیا. لوگ کہیں ناظم کو اٹھائیے, اور تشنا بھائی پڑھ رہے ہیں, حد ہے کہ 45 منٹ پڑھا انہوں نے. اس کے بعد تشنا بھائی کو میں نے ویسا کامیاب کہیں نہیں پایا, تو مجھے یہ لگا جہاں جہاں ان کو کامیاب کرنا ہوتا وہاں میں ان کو چھیڑ دیا کرتا تھا. کچھ ایسا کہا کہ غصہ آ جائے, اس سے وہ کلام اچھا پڑھتے تھے. جیسے حیدر بھائی نارمل نہیں ہوتے تو غصے میں معلوم ہوتے ہیں, تو جب یہ غصے میں پڑھتے ہیں کلام تو آپ دیکھیے آپ یہ قیامت ڈھا دیتے ہیں. یہ بہت نارمل ہوں گے تو ان کی شاعری ڈوب جائے گی. تو تشنا عالمی کی بات جب میں کہیں دیکھتا ہوں غور سے, گھور کے نہیں, تو ہمیں جناب حیدر عالمی صاحب نظر آتے ہیں کہ موضوعات ان کی ہم بے پناہ ہیں. یہ جو استاد ہیں جناب مرزا شاجد بھائی پوری, یہ بتا سکتے ہیں کہ میری بات میں دم ہے کہ نہیں, کہ موضوعات ہمارے یہاں اتنے نہیں ہیں. حیدر بھائی جیسے عربی, آج کے جو عربی ہیں ان سب کے تیز گام بہت ہیں, یعنی جو کچھ کہتے ہیں بہت کہتے ہیں, غور کرنے کا وقت نہیں ہے. تو جو زیادہ کہے گا اسی کی یہاں بعد میں تراش خراش یا انتخاب ہو سکتا ہے. تو اگر تشنا بھائی ٹھہر کے کہیں, سوچ کے کہیں, سمجھ کے کہیں, تو میں سمجھتا ہوں قیامت ڈھا دیتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ جہاں خوبی دیتا ہے وہاں خرابی دیتا ہے. تو اگر یہ سب اچھا کہیں گے تو مسئلہ ہوگا کہ یہ کلام کھپایا کہاں جائے. تو اچھا ہے کہ اس میں بعد میں قطع و برید ہو اور کوئی انتخاب کرے. جیسے جاذب صاحب نے بہت کہا, لیکن جو بھی بہت کہے گا اس کے بارے میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ سب کچھ اچھا کہا. تشنا عالمی نے چونکہ کم کہا اس لیے سب ان کے انتخابی انتخاب ہے. تشنا عالمی نے ایک وہ پڑھتے تھے, نظم پڑھتے تھے کہ ایک بیوہ کسی مفلس کی بیچاری لڑکی جانے کیوں چہرے کو سنجیدہ بنا لیتی ہے, لیکن اس وقت کا منظر نہیں دیکھا جاتا جب وہ پیون کو بستے سے چھپا لیتا. یہ ایسے تو اس کے یہاں قطعات ہیں, شاعری ہے, چند مصروں کی شاعری
کہ جسے پوری پوری غزل بالکل لگتا ہے جیسے رد ہو گئی، قطعات میں اس کے یہاں وہ کام ہے. یا اس نے کہا کہ ایک دن اس نے خفا ہو کے کہا تھا مجھ سے، ایک دن اس نے خفا ہو کے کہا تھا مجھ سے، پیار جو کرتے ہیں وہ گھر بھی بسا لیتے ہیں، تشنا تم سے تو یہ آوارہ پرندے اچھے، کم سے کم اپنا نشیمند بنا لیتے ہیں. یا اس نے حالات کا جائزہ لیا جو آج کل جس طرح بے کلاہ قسم کے لوگ چھائے بچھائے رہتے ہیں، بہت جو فنکار ہیں وہ گھروں میں رہتے ہیں یا گلیوں میں رہتے ہیں یا گمنامی ان کا مقدر بن جاتی ہے. اس نے شعر کہا کہ جو کیڑے رینگتے رہتے ہیں ناریوں کے قریب وہ مر بھی جائیں تو ریشم بنا نہیں سکتے. تو آج ایسی شاعر کا ذکر تھا. لرن آن لائن کی جانب سے آپ سے بس اتنی التجا ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں. ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں جس سے ہماری ہر ویڈیو آپ تک اپلوڈ ہونے کے ساتھ ہی پہنچ سکے. شکریہ.